आप देख रहे हैं आली न्यूज़ में आपका मेज़बान चौधरी फजल रहमान। पाकिस्तान के ज़र कब्ज़ा कश्मीर के ज़िला बिम्बर की तहसील सुमानी के जिस पार्ट पे मौजूद हूँ, गड़ी बिल्कुल आखिरी कतई आखिरी सिविल आबादी बैक साइड पे आपको जो मोर्चे नज़र आ रहे हैं, ये इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में इंडियन आर्मी के हैं। और यहाँ जो सिविल आबादी है वो तकरीबन 80% यहाँ से जा चुके हैं। जिस जगह पे मैं मौजूद हूँ यहाँ ये घर आबाद है। बैक साइड पे हम वो तो आपको नहीं दिखा सकते, लेकिन ये खंबा मौजूद है, इस पे तारें भी हैं। और इसके बैक साइड से जो खंबा आपको एक नज़र आ रहा है बहुत दूर से, उसके बैक साइड पे भी एक और खंबा है जिसको पोल जो इलेक्ट्रिक पोल है उसको आज उखेड़ा जा रहा था। महकमा बरक़ियात समानी की जानिब से मकामी आबादी भाग दौड़ कर आई। एक शख्स को मैंने अभी कैमरा पकड़ा हुआ है, तारक वल्द मोहम्मद सलीम, जो गड़ी का रहने वाला है। और यहाँ चंद घराने आबाद हैं, उनमें से एक घर है। और आपका क्या नाम है? पहले भी आपने स्टेटमेंट दी। तालिब हुसैन वल्द मोहम्मद शफी। तालिब हुसैन वल्द मोहम्मद शफी ये आए और इन्होंने भाग दौड़ की। और आपका नाम? खान वल्द अब्दुल्ला। आपकी सेहत अभी क्या बता रहे हैं? बुखार है आपको? हाँ जी, आप क्यों आए हैं भाग कर दौड़ कर? खंबे के लिए आए हैं, खंबा नहीं पटन देने। आप खंबा यहाँ से नहीं उखेड़ने देंगे नहीं खेलने देंगे बरक़ियात को? तो क्यों भाई? मकामी सिविल का हक है इसलिए। बिल्कुल। तो सिविल आबाद नहीं है, यहाँ से बेआबाद हो गए हैं लोग, जा चुके हैं। खंबे तो वहाँ बेमकसद हैं, वहाँ से मकान तो उजड़े हुए हैं, खंडर बने हुए हैं। फिर क्या कहेंगे इसका? क्या जवाब? मकामी नहीं, यहाँ तो वो तो उस जगह तो कोई नहीं रह रहा ना, वो तो खंबे किसी काम के नहीं। फिर क्या वो आबाद होने चाहिए? वहाँ आबाद होनी चाहिए, घर आबाद हूँ तो फिर उनकी जरूरत है ना, तो इसलिए आप नहीं उखेड़ने दे रहे या और वजह कर गए हैं, वापस आना है उन्हें वापस आना है। तो कोई मकान नाल जिहड़ा नजदीक सामने खंबा इथे मकान ही मतलब भाई आपका कहना यह है, नाजरीन इनका कहना यह है कि जो लोग भी यहाँ रह रहे थे वो अब अगर सीज फायर है और अगर अमन है और अगर फैसला कश्मीर का तो करना है कश्मीरियों ने, कश्मीरियाँ करना है या इंडिया पाकिस्तान फैसला करना है? फैसला तुसा अपने घर है ना करना है या दवा मुल्खां दसो इमरोज साहब क्या अपनी नहीं करना। नहीं उन्होंने तो फैसला अपना करना है, लेकिन तुसा ने कश्मीर ना फैसला कौन कराएगा? तुस आवाम क्या करोगे? तुस क्या आखने हो? क्या फैसला है या फैसला क्या है? क्या है? क्या है फैसला? दसो क्या फैसला होना चाहिए ना कश्मीर में? भाई ये इतनी रोला टिकार है, जल्दी बोलो। नहीं फैसला है ना, रोला तो ना टिका रहा है। कश्मीर में क्या हाल है? तुसा नहीं नजर में अचानक तुसा पूछा क्या हाल है? होना क्या चाहिए? नहीं क्या होना क्या चाहिए ना, ये दसो। तुसा ना दिल ये साडा हल होवे। नहीं क्या हाल है? दिल क्या कश्मीर दा हल है, फैसला हो जाए। क्या फैसला है जी? बोलो ना, सादे ना बस ये लोग रविए। मैं तुझसे पूछ रही हूँ फैसला क्या है भाई? तू ये किस तरह फैसला है? जल्दी बोलो। बार्डर ने लोगों लोग दुनिया तुझे तकेगी वे बार्डर ने लोग आखने क्या तकलीफ क्या? गोलाबारी, बंदे जख्मी, शहीद, सब कुछ हो यार साडे नाल। नहीं ये गल्ला नहीं और यार पर हुन चाहने क्या वो हल क्या है? भी फिर टिकार है नहीं इसरानी रवे चा हल चाहने क्या हल है? तुस क्या चाहने हो? हल तुसा ना है, घर तुसा ना, प्रॉब्लम तुसा ही है। हल तुस क्या चाहने हो? तुसा ना दिल क्या आखना? जी नाजरीन ये देख रहे हैं आप कि ये इन लोगों का हाल है कि ये खौफजदा और डरने होता ना बोलने। सच दसो। नहीं खौफजदा कैसे फिर दसो क्या रह रही हैं ते खौफजदा भी ते थे। मैं असल गल लो करने गल लंबी करने हो, क्लिप लंबा होना है। फैसला क्या होना चाहिए ना? हाल इसना क्या कश्मीर ना? हाल कश्मीर दा ही जन फैसला होना चाहिए। वो यार फिर वही बात, वो फैसला क्या हो? क्या हो फैसला? किसको मिले फैसला? हमें हक मिले ना। क्या हक है आपका? नाजरीन ये वो हालात हैं कि कश्मीर के लोगों को शऊर भी नहीं है, और अगर शऊर है तो जुर्रत नहीं है, डरते हैं, खौफजदा रहते हैं, और ज़मीर को इसको इन्होंने घुटन दी हुई है, उसको खींचा हुआ है। मैं तुझे पूछना भाई इथों मैं तुझे पूछा ता गल करा, फिर ता गल मेरी हुई। मैं तुसा नहीं जुबान आजाद होना चाहिए। तुस क्या चाहते हो? तुस पीछा ना बोलो जी, तुस नहीं फिर डिक्टेट करोगे। ये अचानक कैमरे ने सामने में गल आई है, अचानक भी मिले नहीं, तारफ भी नहीं, अचानक खड़ा होया लोग क्लिप देखन के बड़े गौर नाल, दिलचस्पी नाल। तुस क्या चाहते हो भाई? दो फौजा इत्थे रहन फिर हल हो जाएगा। अगर पौनी सदी नहीं होया तो दो फौजा इत्थे रहनी, हल हो जाएगा। इंडिया नहीं रहन लगी इत्थे तो पाकिस्तान नहीं किस तरह रहेगी? पाकिस्तान रहेगी ये किस तरह हो सकना है भाई? ओ टिकी रहे ओ लगे जान, ओ क्यों जान? मसलन मैं ना आखना उन्होंने दिल है कस लगे जान, ਉਹ ਦਿਲ ਤੇ ਦਿਲੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਜਾਣਗੇ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾਲ ਤਾਂ ਤੁਸ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਨੇ ਰਹਿਣੇ ਹੋ ਤੁਸਾਂ ਨੇ ਉਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆ ਜਾਏ, ਤੁਸਾਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਬਣ ਲਈ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪਰਲੇ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕੋਲ ਰਹਿਣੇ ਉਹ ਹਣੇ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਲਗਾ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਹੱਲ ਕਹੇਗਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਨੂੰ ਨਾ ਆਖੇ ਉਹਨਾਂ ਉੱਪਰ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਫੌਜ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਕੁਝ ਫਾਇਦਾ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਹੀ ਪਲਾਟ, ਕੁਝ ਹੀ ਫਾਇਦੇ ਉਧਰ ਵੀ ਮਿਲੇ, ਕੁਝ ਵਾਕਿਆਤਨ ਹਮਦਰਦ ਹਨ, ਹਿੰਦੂ ਵੀ ਹਨ,
انہوں نے کچھ نہیں ہمدردی ادھر ہے کچھ نہیں ہندوانی بھی ادھر ہے کہ آزاد ہے خود مختار ہے تسا نہیں اس صورت وچ کیا مرضی ہے بھی جلے دوئے رہن گے تو حل ہو جائے گا نہیں دوواں دے رہے ہیں تو نہیں نال ہونا تے ایک ہی نہ رہے کس طرح ہوئے گا ایک نکل جائے گا خود بخود چھوڑ کے لگا جائے گا یا اسی کٹے گا کون یعنی دوئے کٹاں گے اسی نا تس کٹو گے ہاں۔ ناظرین یہ ہم اس کلپ کو اس سے آگے نہیں بڑھا رہے یہ وہ سوچ ہے یہ وہ رویے ہیں جو کشمیر کو جموں کشمیر کو آزاد نہیں ہونے دے رہے اور یہ وہ سچ ہے جو میں نے ہی اگلنا ہے چونکہ میں مقامی ہوں یہ میرے بھی گھر ہیں یہ بیک سائڈ پہ جو آخری گھر دیکھ رہے ہیں یہ میرے چچا کا ہے محمد شریف والنواب علی میرے آبا اجداد اسی علاقہ سے گئے اور اس وقت میں چاہی میں ہوں اور یہاں جو آخری شہید ہوا میرا بھانجا وہ کلالہ کا رہنے والا ہے بیک سائڈ پہ یہ ویڈیو میرے پرلے جانب بھی لوگ دیکھیں گے انڈین مقبوضہ کشمیر میں تو میں بحیثیت کشمیری بحیثیت صحافی جو اوورال سروے کرتا ہوں تو اوورال سروے یہ ہے کہ یہ ہمارے جو اکثریت طبقہ ہے 80-90% وہ یہ کہتا ہے کہ دونوں افواج انڈیا اور پاکستان یہاں سے نکلیں گے اقوام متحدہ میں بھی انہوں نے مداخلت تسلیم کی بعد میں جو قراردادیں کروائی یا ان کی ویلیو اس لیے نہیں کہ کشمیر اسی طرح ہے کشمیر کے لوگوں کا فیصلہ ہے کہ یہاں سے دونوں افواج جائیں ہمیں ہمارا کشمیر رہنے دے جو ہماری سٹیٹ تھی اسی صورت میں بحال رہے اور اگر یہ کہا جائے کہ فلاں نظریہ فلاں بات تو پھر مشرقی پاکستان بنگلہ دیش نہ بنتا جب مقامی لوگ نہیں رہنا چاہتے آپ کے ساتھ تو آپ کیوں انہیں زبردستی رکھتے ہیں اور کیا قبضہ رکھ کے ان سے بات گلوائیں گے تو وہ جمروز کی طرح گول مول ایک بات کو 10 دفعہ 10 منٹ لگا کے بات پھر وہیں کنویں میں پھینکے گے یعنی وہ لفظ میں استعمال نہیں کرتا ویڈیو پہ آبجیکشن آ جائے گا یوٹیوب کا اور اداروں کا کہ فلاں چیز کنویں میں پھینک دی اور وہاں سے بالٹیاں نکالنے سے کیا اس کا حل ہوگا یا اس چیز کو نکالیں گے تو تب حل ہوگا تو حل تو تب ہوگا جب آپ چیز کو پاک کریں گے نکال دیں گے تنازع نہیں ہوگا ایک پارٹی کو نکالیں گے دوسری نہیں نکلے گی دوسری اس کے بہانے سے اور مقامی لوگ ہمیں معاملہ ہمارا ہے فیصلہ کر رہے ہیں وہ لوگ جنہوں نے آ کے قبضہ کیا ہوا ہے اسی پہ آپ سے چاہیں گے اجازت اور محکمہ برقیات کے متعلق بات یہ کرنا چاہیں گے کہ برقیات یہاں سے کھمبے نہ اکھڑے مقامی لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہیں لوگ ہمارے آباد ہونے چاہیے ہم کشمیری ہیں ہمارا مقام ہے ہمارے کروڑوں کی جائیدادیں ہمارا کلچر ہے ہماری دھرتی ماں ہے ہم یہاں کھمبے لگائے گئے تھے آبادی پر اس کے پیچھے بالکل کارن اب وہاں آباد ہونے چاہیے یا کہ جو پہلے لگے ہوئے ہیں ان کو بھی اکھیڑا جائے جبکہ مزید ضرورت ہے کیوں جی یہی بات ہے سر یہ میری ریکویسٹ ہے آپ کو کیمرے کی جائے آپ کو اس لیے بلایا ہے اور ریکویسٹ کی ہے مجھے آپ نے بلایا یا میں خود آیا سچ آپ بتائیں آئے ہیں لیکن یار میں نے بتایا ہاں کہ بتایا اب آپ نے مجھے کہا جی بتائیے آئے آپ ہیں خود ہی جلدی لیکن کریں۔ میں نے یہ بتایا کہ جو ہے نا یہ مسئلہ ہے ہمارا اور سر اگر آج ادھر سے یہاں کھمبے کھیڑ رہے ہیں اور کاولیاں لے کر جا رہے ہیں تو کل کاولیاں سے بھی کھیڑے جائیں گے اس لیے مہربانی ہے کہ ہمارے گاؤں گڑی کے جو ہیں گڑی پر ہی رہنے دیں کھمبے جی ناظرین معاملہ یہ ہے کہ یہ دو افراد میرے پاس ہیں اور ایک کیمرہ پکڑے ہوئے اور لوگ بھی آئے ہیں خواتین نے بلایا آپ نے آواز بھی بیچ میں سنی کہا یہ جاتا ہے کہ یہاں پہ کھمبے سیاست کے لیے دیے جاتے ہیں یہ اکھیڑے جا رہے ہیں یہ بیچے جائیں گے نقد نہیں پیمنٹ نہیں اگر لی جائے گی تو ووٹ لیے جائیں گے کسی کو خوش کیا جائے گا کسی کو حمایت میں لیا جائے گا کیوں جی یہی بات ہے یا کچھ اور بالکل یہی بات ہے سر تو اس کرپشن کا حل یہ ہے کہ یہاں جب یہ گڑی لوگ کے کھمبے ہیں جو گڑی پہ ہی رہنے چلیں چاہیے یہ تو آپ کی رائے ہے محکمہ کی ضرورت ہے جہاں انسان زندہ ہیں وہاں ان کی ضرورت ہے لیکن نئے کھمبے وہاں دیے جائیں جو پہلے سے لگے ہوئے ہیں یہاں مزید وہ نہ لوگوں کھیڑے جائیں۔ جو لوگ ہیں ان کو آباد کیا جائے جو بے آباد ہیں گورنمنٹ اخراجات کرے اور ریاست کے اپنے اخراجات ہوں ریاست خود کسی سے ادھار لے گی جس سے مدد لے گی تو پھر اس کے مطابق ان کے مفادات کا تحفظ کرے گی تحفظ کرے ریاست اپنے ٹیکس اپنے پہ خرچ کرے یہاں کی سیاسی پارٹیاں یہیں پہ کام کریں یہاں بیرون ممالک قابض ممالک کی پارٹیاں کام کریں گی تو مفادات چینج ہوں گے لوگ ڈریں گے لوگوں کی حکومتی ذرائع پہ قبضے جن کا ہے ان کو راضی کرنے کے لیے ووٹ دیں گے تو لوگوں کی ہوگی تقسیم لوگوں کے ضمیر اور ان کے جو دل کی باتیں ہیں اس پہ پڑے گا بوجھ اور یوں معاملہ کبھی بھی حل نہیں ہوگا تو چلیے اگلے مرحلے تک ہم آپ کو یہ بتاتے ہوئے کہ عالی نیوز کو سبسکرائب کیجیے گا AALI اسپیس دے کے نیوز لکھیے آل بیل اکاؤنٹ پہ کلک کیجیے گا اور ہماری ہر آنے والی ویڈیو کو دیکھتے رہیے اجازت چاہوں گا اللہ حافظ